الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. اور جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائیں ان کو مردے نہ کہو بلکہ وہ تو زندہ ہیں لیکن تم شعور نہیں رکھتے، اور ہم ضرور تمہیں کچھ خوف اور کچھ بھوک اور کچھ اموال اور جانوں اور پھلوں کے نقصان کے ذریعے آزمائیں گے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دے، ان لوگوں کو جن پر جب کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم یقیناً اللہ ہی کے ہیں اور ہم یقیناً اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان کا نذرانہ پیش کرنے والوں کے بارے میں یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ وہ مردہ نہیں بلکہ زندہ ہے. جماعت احمدیہ میں گزشتہ 100 سال سے زائد عرصے سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان کی قربانیاں پیش کی جا رہی ہیں. کیا ان کی قربانیاں رائے گاہ گئیں؟ نہیں، بلکہ جہاں اللہ تعالیٰ ان شہداء کے مقام کو بلند کرتا رہا اپنے وعدے کے مطابق، وہاں جماعت کو پہلے سے بڑھ کر ترقیات سے نوازتا رہا. ان شہیدوں نے جہاں اگلے جہان میں وہ مقام پایا جو انہی کا حصہ ہے، اور ان کے درجات ہمیشہ بڑھتے چلے جانے والے ہیں، وہاں اس دنیا میں بھی ہمیشہ کے لیے ان کے نام روشن ہیں. اور ان کا اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان دینا نہ صرف اپنے لیے بلکہ جماعت کی زندگی کا بھی باعث بن رہا ہے. یہی تو ہیں جو پیچھے رہنے والوں کی زندگی اور ترقیات کا بھی ذریعہ بن رہے ہیں. پھر وہ مردہ کس طرح ہو سکتے ہیں؟ یہ جان کی قربانی جو حضرت صاحبزادہ سید عبداللطیف شہید کی قربانی سے شروع ہوئی جماعت احمدیہ میں، عموماً افغانستان اور پر صغیر کے احمدیوں کے حصے میں رہی. افریقہ میں بھی ایک مخلص احمدی نے کانگو میں اپنی جان کا نذرانہ 2005 میں خالصتاً جماعت کی خاطر پیش کیا تھا، لیکن گزشتہ دنوں افریقہ کے بر اعظم کے ملک بکینا فاسو میں جو عشق و وفا اور اخلاص اور ایمان اور یقین سے پر افراد جماعت نے جو نمونہ مجموعی طور پر دکھایا ہے وہ حیرت انگیز ہے. اپنی مثال آپ ہیں، جن کو موقع دیا گیا کہ مسیح موعود کی صداقت کا انکار کرو
اور اس بات کو تسلیم کرو کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر زندہ ہیں اور آسمان سے اتریں گے تو ہم تمہاری جان بخشی کر دیتے ہیں. لیکن ان ایمان اور یقین سے پر لوگوں نے, جن کا ایمان پہاڑوں سے زیادہ مضبوط نظر آتا ہے, جواب دیا کہ جان تو ایک دن جانی ہے, آج نہیں تو کل. اس کے بچانے کے لیے ہم اپنے ایمان کا سودا نہیں کر سکتے. جس سچائی کو ہم نے دیکھ لیا ہے اسے ہم چھوڑ نہیں سکتے, اور یوں ایک کے بعد دوسرا اپنی جان قربان کرتا چلا گیا. ان کی عورتیں اور بچے بھی یہ نظارہ دیکھ رہے تھے اور کوئی واویلا کسی نے نہیں کیا. بس یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے افریقہ میں, بلکہ دنیائے احمدیت میں اپنی قربانیوں کی ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے اس زمانے کے بعد جو حضرت سعدہ صاحب کی قربانی تھی, اپنی دنیاوی زندگیوں کی قربانی دے کر ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنے والے بن گئے, جنہوں نے جان مال وقت کو قربان کرنے کا جب عہد کیا تو پھر نبھایا, اور ایسا نبھایا کہ بعد میں آ کر پہلے آنے والوں سے سبقت لے گئے. اللہ تعالیٰ ان میں سے ہر ایک کو ان بشارتوں کو وارث بنائے جو اللہ تعالیٰ نے ان کی راہ میں, اس کی راہ میں قربانیاں کرنے والوں کو دی ہیں. اب مختصراً ان شہداء کے حالات زندگی بیان کروں گا جن سے ان کے ایمان کی پختگی کا پتہ چلتا ہے. تفصیلات کے مطابق بورکینا فاسو کا شہر ڈوری ہے, جہاں مہدی آباد نئی آبادی ہوئی تھی, وہاں جماعت ہے. 11 جنوری کو عشاء کے 9 احمدی بزرگوں کو مسجد کے صحن میں باقی نمازیوں کے سامنے اسلام احمدیت سے انکار نہ کرنے کی بنا پر ایک ایک کر کے قتل کر شہید کر دیا گیا. انا اللہ و انا الیہ راجعون. رپورٹ کے مطابق عشاء کے وقت 4 موٹر سائیکلوں پر 8 مسلح افراد مسجد میں آئے. یہ مسلح افراد احمدیہ مسجد میں آنے سے پہلے قریب واقعہ مسجد وہابیوں کی جو مسجد ہے وہاں موجود تھے, جہاں انہوں نے مغرب سے عشاء تک کا وقت گزارا ہے, لیکن وہاں کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا کیونکہ آئے صرف احمدیوں کے لیے تھے. جب یہ دہشت گرد احمدیہ مسجد میں آئے تو اس وقت مسجد میں عشاء کی اذان ہو رہی تھی, اس وقت تک کچھ نمازی بھی آ چکے تھے اور باقی بھی آ رہے تھے. اذان ختم ہونے کے بعد دہشت گردوں نے مؤذن سے اعلان کروایا کہ احباب جلدی مسجد میں آ جائیں, کچھ لوگ آئے ہیں, انہوں نے بات کرنی ہے. پھر دہشت گردوں نے پوچھا بھی, جب یہ لوگ جمع ہو گئے, کہ یہاں امام مسجد کون ہے؟ الحاج ابراہیم بی ڈیگا صاحب نے بتایا کہ وہ امام مسجد ہیں. پھر انہوں نے پوچھا کہ نائب امام کون ہے؟ تو آگ عمر عبدالرحمٰن صاحب, عمر آگ عبدالرحمٰن صاحب نے بتایا کہ وہ نائب امام ہیں. جب نماز کا وقت ہو گیا تو امام ابراہیم صاحب نے دہشت گردوں سے کہا کہ ہمیں نماز پڑھ لینے دیں, لیکن انہوں نے نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دی. مسلح افراد نے امام سے جماعت احمدیہ کے عقائد کے متعلق کافی سوالات کیے, جن کے جوابات امام صاحب نے تسلی اور بہادری سے دیے. امام صاحب نے بتایا کہ ہم لوگ مسلمان ہیں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں,
उन्होंने पूछा कि आप लोगों का ताल्लुक किस फ़िरके से है। इमाम साहब ने बताया कि हमारा ताल्लुक अहमदिया मुस्लिम जमात से है। फिर अकीदे के बारे में पूछा और बताया कि हमारे अकीदे के मुताबिक मेरा पूछा गया कि उन्होंने दहशत गर्दों ने पूछा कि क्या आपके अकीदे के मुताबिक हज़रत ईसा ज़िंदा हैं या फौत हो गए हैं। इमाम साहब ने कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फौत पा चुके हैं। बहरहाल इस पर दहशत गर्दों ने कहा कि नहीं, ईसा ज़िंदा आसमान पर मौजूद हैं और वापस आकर दज्जाल को कत्ल करेंगे और मुसलमानों के मसाइल हल करेंगे, इसी उम्मीद पर बैठे हुए हैं। फिर पूछा उन्होंने कि इमाम मेहदी कौन है। इमाम साहब ने कहा कि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम इमाम मेहदी और मसीह मौऊद के तौर पर आए हैं। आखिर पर मुसल्ला अफराद ने कहा, ये बातें सुन के, कि अहमदी मुसलमान नहीं बल्कि पक्के काफिर हैं। इसके बाद वो लोग इमाम साहब को मस्जिद के साथ मुलक अहमदी असलाही सेंटर में ले गए। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम और खुलफा की तस्वीर लगी हुई थी, वो तस्वीर लेकर इमाम साहब के साथ वापस मस्जिद में आ गए और फिर इन तस्वीर के हवाले से इमाम इब्राहिम से सवालात किए। इमाम साहब ने हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम और खुलफा के नाम बताए और एक एक तस्वीर का तारुफ करवाया और कहा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम बतौर इमाम महदी और मसीह मौऊद आए हैं। इस पर उन्होंने कहा कि नऊज़ु बिल्लाह, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद का नबूवत का दावा झूठा है। फिर दहशतगर्दों ने मस्जिद में मौजूद नवाज़ियों में से बच्चों, नौजवानों और बुज़ुर्गों के अलग अलग ग्रुप बनाए। उस वक्त मस्जिद में बच्चों और नौजवानों, बुज़ुर्गों और ख्वातीन समेत 60 से 70 अफराद मौजूद थे। पर्दे की दूसरी तरफ 10 से 12 लजना उस वक्त नमाज के लिए मौजूद थी। उम्र के लिहाज से ग्रुप बनाने के बाद दहशतगर्दों ने बड़ी उम्र के अफराद से कहा कि वो मस्जिद के सहन में आ जाएँ। उस वक्त कुल 10 अंसार मस्जिद में मौजूद थे, जिनमें से एक माजूर भी थे। जब वो माजूर दोस्त भी बाकी अंसार भाइयों के साथ खड़े होकर बाहर जाने लगे तो उन्होंने ये कहा, कहकर बिठा दिया गया कि तुम किसी काम के नहीं, बैठे रहो तुम। बाकी 9 को वो ले कर सहन में आ गए। मस्जिद के सहन में खड़ा करके इमाम इब्राहिम भी दीगा साहब से कहा कि अगर वो अहमदियत से इनकार कर दें तो उन्हें छोड़ दिया जाएगा। इमाम साहब ने जवाब दिया कि मेरा सर कलम करना है तो कर दें, लेकिन मैं अहमदियत नहीं छोड़ सकता। जिस सदाकत को मैंने पा लिया है, इससे पीछे हटना मुमकिन नहीं है। ईमान के मुकाबले में जान की हैसियत क्या है। दहशतगर्दों ने इमाम साहब की गर्दन पर बड़ा चाकू रखा और उनको लिटा कर ज़िबा करना चाहा, लेकिन इमाम साहब ने मज़ाहमत की और कहा कि मैं लेट कर मरने की नस्बत खड़े रहते हुए जान देना पसंद करूंगा। इस पर उन्होंने इमाम साहब को गोलियां मार कर शहीद कर दिए। सबसे पहली शहादत इमाम अलहाज इब्राहिम भी दीगा साहब की हुई। इमाम साहब को बेदर्दी के साथ शहीद करने के बाद दहशतगर्दों ने ख़्याल किया कि बाकी लोग खौफजदा होकर अपने ईमान से फिर जाएंगे। चुनाचे उन्होंने अगले अहमदी बुजुर्ग से कहा कि अहमदी से इनकार करना है या तुम्हारा भी वही अशर करें जो तुम्हारे इमाम का किया है। उस बुज़ुर्ग ने बड़ी दुलेरी से और बहादुरी से कहा कि अहमदी से इनकार मुमकिन नहीं, जिस राह पर चलकर हमारे इमाम ने जान दी है हम भी इसी राह पर चलेंगे। इस पर उन्हें भी सर में गोलियाँ मारकर शहीद कर दिया गया। पीछे रह जाने वाले अफराद से भी फर्दन फर्दन यही मुतालबा किया गया कि इमाम महदी का इनकार कर दें और अहमदिया छोड़ दें तो उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा और ज़िंदा छोड़ दिया जाएगा। सब अहमदी बुज़ुर्गों ने पहाड़ों जैसी इस्तकामत का मुजाहरा किया और मुजाहरा करते हुए जुर्रत और बहादुरी से शहादत को गले लगाना कबूल कर लिया। किसी एक ने भी ज़रा सी कमज़ोरी दिखाई और ना ही अहमदिया से इनकार किया। एक के बाद एक शहीद गिरता रहा, लेकिन किसी का ईमान मुतज़लज़ल नहीं हुआ। सब ने एक दूसरे से बढ़कर यकीन मोहकम और दलेरी का मुजाहरा किया और ईमान का आलम बुलंद रखते हुए अल्लाह के हुज़ूर अपनी जान पेश कर दी। हर शहीद को कमोबेश 3 गोलियां मारी गईं।
इन नौ शहदा में दो जुड़वा भाई भी शामिल थे। जब आठ अफराद को शहीद किया जा चुका तो आखिर पर आग उमर आग अब्दुलरहमान साहब, जिनकी उम्र 44 साल थी, वो रह गए। उम्र के लिहाज से सब शहदा से छोटे थे। जहद गर्दों ने उनसे पूछा कि तुम जवान हो, अहमदी से इनकार करके अपनी जान बचा सकते हो? तो उन्होंने बड़ी शजाअत से जवाब दिया कि जिस राह पर चलकर मेरे बुज़ुर्गों ने कुर्बानी दी है, जो हकी राह है, मैं भी अपने इमाम और बुज़ुर्गों के नक्श कदम पर चलकर ईमान की खातिर अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। उस पर उन्हें भी बड़ी बेहदर्दी से शहीद कर दिया गया। साहबज़ादा अब्दुल लतीफ़ साहब शहीद का जिक्र करते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने तज़किरतुश शहादतैन में एक रोया का जिक्र फरमाया। आखिर में लिखा, उसके बाद लिखा कि खुदा ताला ये फरमाते हुए, रोया का जिक्र फरमाते हुए लिखा कि खुदा ताला बहुत से उनके कायम काम पैदा कर देगा। इस ये आपने अपनी रोया से ये नतीजा अख़ज़ किया कि मुझे उम्मीद है कि साहिबज़ादा साहब की शहादत के बाद अल्लाह ताला बहुत से उनके कायम काम पैदा कर देगा। हम गवाह हैं कि आज अफ्रीका के रहने वालों ने इज्तमाही तौर पर इसका नमूना दिखा दिया और कायम मुकाम का हक अदा कर दिया। दहशतगर्दों के मस्जिद में आने से लेकर सवालों जवाब करने, अकायद पर तफसीली बहस करने और सारी कार्रवाई करके मस्जिद से निकलने तक कमोबेश 1.5 घंटे का वक्त बनता है। इस दौरान में बच्चे और बाकी अफराद जिस कर्ब और तकलीफ़ से गुजरे होंगे इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। उनके सामने उनके बुज़ुर्गों को शहीद किया जा रहा था। मस्जिद से निकलकर दहशतगर्द फौरी तौर पर फरार नहीं हुए, बल्कि काफ़ी देर मेहदीआबाद में ही रहे और मुसल्ला अफराद ने मस्जिद में मौजूद लोगों को यह धमकी भी दी कि बेहतर होगा कि तुम सब अहमद के छोड़ दो, हम दोबारा आएंगे अगर तुम लोगों ने अहमदी तर्क न की या किसी ने दोबारा मस्जिद खोलने की कोशिश की तो तुम सबको ख़त्म कर दिया जाएगा। इस मेहदीआबाद की जमात का आगाज़ का हुआ इस तारुफ का तारुफ क्या है, इस बारे में लिखते हैं। 1998 के आखिर पर यहाँ बाकायदा मिशन शुरू किया गया था। जमात ने तेज़ी से तरक्की की। 1999 में एक गांव टिकनेवेल की भारी अक्सरियत अहमदी हो गई और एक मुखलिस जमात इस जगह कायम हो गई। इस गांव के इमाम अलहाज इब्राहिम बीदीगा अहमदियत कबूल करने से पहले इस इलाके के सबसे बड़े वहाबी इमाम थे। आपने बहुत तहकीक के बाद बैत की थी। बैत करने के बाद एक पुरजोश दाई, एक निडर मुबल्लिग और जरी सिपाही के तौर पर सामने आए। उन्होंने कहा, ये भी कहा, मैं पहले जिक्र नहीं किया, जब इन्होंने बैत की है तो इनके साथियों ने, बाज़ उलमा ने इनको कहा कि तुम क्यों मानने लगे हो? उन्होंने कहा, जब सोना मैंने देख लिया और अल्लाह ताला ने इसका हुक्म भी दिया हुआ है, आन रसूल सल्लम की हदीस पूरी हो रही हैं, बातें भी पूरी हो रही हैं, कुरान करीम इसकी गवाही देता है, तो किस तरह हो सकता है कि अब मैं इसका इनकार कर दूँ और महरूम रहूँ? बहरहाल इमाम साहब एक बहुत साहिब इलम आदमी थे। इस गांव के तमाम लोग तमाशिक कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं और तमाशिक ज़ुबान बोलते हैं। तमाशिक लोगों की तादाद 2 लाख के करीब बताई जाती है। ये बुकीना फासो, नाइजर, माली और अल्जीरिया में पाए जाते हैं। 99.9% मुसलमान हैं। ज़्यादातर मुतशद्दिद वहाबी अकायद रखते हैं। तमाशिक लोगों में अहमदी होने वाले ज़्यादा नहीं हैं। तहम बुकीना फासो में मेहदीआबाद के तमाशिक बशिंदे
حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت کرنے میں سب کچھ لے گئے اور اب اتنی بڑی قربانی دے کر یہ ایک اپنا خاص مقام بھی حاصل کر چکے ہیں. 2004 میں اس علاقے میں سونے کے بہت سے ذخائر دریافت ہوئے تو مائننگ کمپنی نے اس گاؤں کی آبادی کو قریب ہی ایک نئی جگہ پر مکانات بنا کر دیے اور کہا کہ وہاں منتقل ہو جائیں. ان منتقل ہونے والوں کی بھاری اکثریت احمدیوں کی تھی, چاند ایک گھرانے دوسرے تھے. نیا گاؤں بنا تھا جو احمدیوں کا ہی گاؤں تھا تقریباً. ابراہیم صاحب نے تجویز دی کہ اس گاؤں کا نام وہ پرانا نہیں رکھنا, چنانچہ انہوں نے مجھے لکھا کہ اس گاؤں کا کوئی نام رکھیں اور پھر اس کا نام مہدی آباد رکھا گیا. اور 2008 میں یہاں IEEE کے تحت ماڈل ویلیج بھی بنایا گیا, سہولتیں مہیا کی گئیں, پانی بجلی کی. یہ بکینا فاسو بلکہ دنیا بھر میں پہلا ماڈل ویلیج پروجیکٹ تھا. اس کے تحت گاؤں میں بجلی, پانی, سلائی اسکول وغیرہ کی سہولیات دی گئیں. ان کے تدفین کے بارے میں لکھا ہے انہوں نے رپورٹ میں اپنی کہ دہشت گردوں نے مسجد میں 1.5 گھنٹہ گزار کر اس قدر خوف کی فضا پیدا کی تھی کہ جس مقام پر شہادتیں ہوئیں شہداء کی لاشیں رات بھر اسی جگہ پڑی رہیں, کیونکہ خدشہ تھا کہ دہشت گرد گاؤں سے باہر نہیں گئے اور اگر کوئی لاش اٹھانے گیا تو اسے بھی مار دیا جائے گا. قریبی آرمی کیمپ تھا, اس واقعی اطلاع ان کو دی گئی لیکن وہاں سے بھی کوئی نہیں آیا, نہ ہی سیکیورٹی اداروں کا کوئی فرد صبح تک پہنچا. شہداء کی تدفین 12 جنوری کو صبح 10 بجے مہدی آباد میں پھر کر دی گئی. ان کے ابہارے کا تعارف مختصر بیان کر دیتا ہوں. الحاج ابراہیم بی دیگا صاحب جو امام ہیں جن کا ذکر ہو چکا ہے پہلے, شہادت کے وقت ان کی عمر 68 سال تھی. تعلیم کے لحاظ کے سلسلے میں سعودی عرب میں بھی مقیم رہے. تماشق زبان کے بہت بڑے عالم تھے اور اس زبان میں قرآن مجید کے مفسر بھی تھے. آپ نے 1999 میں بیعت کی. قبول اہمیت سے قبل امام ابراہیم بی دیگا صاحب کئی دیہات کے چیف امام تھے. اس زون کے دیگر علماء آپ کے پاس آ کر بیٹھنے اور اکتساب علم کرنے کو اپنی شان سمجھتے تھے. چنانچہ ہر سال کم از کم ایک دفعہ علاقے بھر سے کے علماء, معلمین اور ائمہ آپ کے پاس آ کر قیام کرتے اور فیض پاتے. یہ تعداد 500 تک بھی چلی جاتی اور قیام ایک ہفتہ تک ہوتا. کہا جا سکتا ہے کہ علاقے کے علماء اور ائمہ کی سالانہ میٹنگ آپ کے پاس ہوا کرتی تھی. ان کے شاگرد بیان کرتے ہیں کہ ان دنوں میں بھی امام صاحب اکثر یہ کہا کرتے تھے کہ ابھی صداقت ظاہر نہیں ہوئی, کیونکہ حق اور صداقت کو ماننے والے تھوڑے ہوتے ہیں. جس طرح سینکڑوں کی تعداد میں یہ ائمہ میرے پاس آ کر بیٹھتے ہیں اور بظاہر ایک دوسرے کو مسلمان خیال کرتے ہیں, لیکن جب صداقت ظاہر ہوگی اور ماننے والے تھوڑے رہ جائیں گے ہوگی تو اس وقت ماننے والے تھوڑے رہ جائیں گے, یہ لوگ میرے پاس سے بھی اٹھ کر چلے جائیں گے. نیکی تھی, تقویٰ تھا, علم تھا, اس لیے زمانے کے حالات کے مطابق اندازہ لگا لیا کہ صداقت نے ظاہر ہونا ہے. اور اس کے بعد جو ہمیشہ سے انبیاء کے مخالفین کا دستور رہا ہے, یہ لوگ بھی مخالفت کریں گے, جو انہوں نے دل میں بہرحال مانا ہوا تھا کہ جب بھی حق پہنچا میں نے ماننا ہے. 1998 میں ڈوری میں باقاعدہ احمدیہ مشن قائم ہوا تو امام ابراہیم صاحب تک بھی اس کی بازگشت پہنچی پیغام کی احمدیت کے. تبلیغی مہم کے دوران ایک مارکیٹ میں الحاج بی دیگا صاحب نے احمدیت کا نام پہلی بار سنا تھا. انہیں پتہ چلا کہ احمدی وفات مسیح کے قائل ہیں اور مسیح اور مہدی کے آنے کی خبر دیتے ہیں. تو ابراہیم دیگا صاحب 7 افراد کا ایک وفد لے کر تلاشی حق کے لیے ڈوری مشن ہاؤس تشریف لائے. بہت تحقیق کے بعد احمدیت قبول کی تھی آپ نے. اپنی زون میں پہلا احمدی ہونے کا شرف پایا. یہ جو مخالفین کہتے ہیں نا کہ غریب لوگ ہیں, ان کو لالچ دے کر بیعت کروا لیتے ہیں جن کو دین کا کچھ پتہ نہیں ہے, ان شہیدوں نے ان کے منہ بند کر دیے.
समझ कर सदाकत को कबूल किया और फिर कुर्बानी की भी आला तरीन मिसाल कायम की। बहरहाल इब्राहिम साहब के बारे में मज़ीद लिखा है, पहले भी बयान हो चुका है कि एक निडर सफाई थे जमात के, बेखौफ दाई लल्ला थे और हकीकी मानों में एक फ़िदाई अहमदी थे। तबलीग और कोशिशों से, आपकी तबलीग कोशिशों से इस इलाके भर में अहमदी का पैगाम फैल गया, कई जमातें कायम हुईं, आप बढ़ चढ़ कर जमाती प्रोग्रामों में हिस्सा लेते। कबूल अहमदी से कबल इनके अकायद के मुताबिक वहाबियों के अलावा बाकी सब का फिरके काफर थे। टीवी देखना, फुटबॉल खेलना या देखना, स्कूल जाना, तस्वीरें बनाना, ये सब चीज़ें हराम थी इनके नज़दीक, जैसा वहाबियों का कीदा है। लेकिन इन्होंने फिर जब अहमदी कबूल कर ली तो फिर लोग इस इन फरसूदा ख्याल से इन्होंने अपने आप को अलहदा कर लिया और लोगों को भी समझाया कि क्या हकीकत क्या है। सन 2000 में यहाँ यूके में हज़रत मसीह आबिद के ज़माने में जलसा में भी शामिल होने की इनको तौफीक मिली। तबलीग का इनको जुनून था। कबूल अहमदिया से कबल भी साहिब असर रसूख और कई गांव के चीफ इमाम थे, जैसा कि बयान हुआ। कबूल अहमदिया के बाद आपने अपने आप को तबलीग के लिए वक्फ कर दिया। यूं मालूम होता था कि उन्हें किसी और चीज़ की परवाह ही नहीं है। उन्होंने तबलीग के व्हाट्सएप ग्रुप बना रखे थे जिसमें ख़ास तौर पर तमाशक लोगों के लिए एक ग्रुप था। इस ग्रुप में माली नाइजर, घाना, सऊदी अरब, लीबिया, ट्यूनस, आइवरी कोस्ट वगैरह ममालिक से लोग शामिल होते थे। मुसलसल इनको तबलीग करते, दिन रात आडियो पैगाम रिकॉर्ड करके भिजवाते रहते, दिन हो के रात इसी काम में मसरूफ़ रहते। जवाब में मुखालफीन आपको गालियों के पैगाम भी भेजते, वो भी बाहर मुखालफत होती थी। कत्ल की धमकियाँ भी देते थे इनको, लेकिन आप कभी किसी से गुस्से से बात नहीं करते थे, बल्कि कत्ल की धमकियाँ देने वालों को आप कहा करते थे कि मैं तुम्हें किराया भेज देता हूँ और मुझे कत्ल करो। आप कहा करते थे मुबल्लिगीन को भी कि तबलीग करनी चाहिए और मौलमीन को भी कि ये बहाना है कि हालात ख़राब हैं इसलिए हम तबलीग दौर पर नहीं जा सकते जब हालात ख़राब हुए हैं। कहते हैं मीडिया के ज़रिए तबलीग करें, और अगर किसी के पास फ़ोन में नेट पैकेज करने के लिए रकम नहीं है तो मुझसे ले ले, सोशल मीडिया ग्रुप बनाए और घर बैठकर तबलीग के जिहाद में हिस्सा ले। एक जुनून था, एक शौक़ था उनको। नासिर सिद्धू साहब कहते हैं, मुरब्बी रहे हैं यहाँ, कि 1997 में बुकीना फासो आया, खलीफा मसीह राबे ने दावत अल्लाह का काम सपुर्द किया। तो कहते हैं क्योंकि ज़ुबान नहीं आती थी इसलिए 3 माह का अरसा लग गया प्लानिंग करने में। उसके बाद देहातों का दौरा किया, इनके यहाँ इस गांव के इमाम के पास भी किया। इनको जब ये ख़बर पहुँची तो के वफात मसीह की और मसीह और मेहदी की आमद की, तो इब्राहिम दीगा साहब 7 अफराद के साथ कहते हैं हमारे मिशन हाउस डोरी आ गए। वहाँ सवालों जवाब हुए। कहते हैं 3 दिन ये मेरे पास रहे हैं, ना ये 3 दिन खुद सोए ना मुझे सोने दिया। इसके बाद ये लोग चले गए। रोज़ाना सुबह से लेकर शाम तक गुफ्तगू होती थी। अगले हफ्ते दोबारा आए और अपने नए इमाम लेकर आए और तहकीक का ये सिलसिला 3 माह तक जारी रहा। उनके पास अक्सर सवालात के जवाब तो आ चुके थे, लेकिन अहमदियत में दाखिल होने का कभी उन्होंने ख्याल जाहिर नहीं किया था। कहते हैं मैं बहरहाल खलीफा मसीह राबे को दुआ के लिए लिखता रहा। एक दिन वो आए इमाम साहब और बैत का फार्म पूर किया, और कहते हैं कि उनसे मैंने कहा कि बाकी भी जो मुतवातर आते रहे हैं वो कहाँ हैं, वो कब कबूल करेंगे। तो इन्होंने कहा वो सब कबूल करेंगे, मगर सबसे पहले अहमदियत में दाखिल होना मैं चाहता था, इसलिए मैं आ गया हूँ। खिलाफत से भी बेइंतहा वफा का तल्लुक था इनको।
امیر جماعت بورکینا فاسو لکھتے ہیں کہ 45 کے قریب گاؤں ان کے زیر اثر تھے، انہوں نے حج کیے، وہاں رہ کر تعلیم حاصل کی، بہت اچھی عربی جانتے اور بولتے تھے، اور اس پورے علاقے میں بہت تبلیغ کی، سائیکل پر گاؤں جاتے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس علاقے میں بہت لوگوں کو احمدیت کے نور سے منور کیا۔ ان کے ذریعے اس علاقے کے بڑے بڑے علماء احمدیت میں داخل ہوئے، اور علاقے کی اکثر جماعتیں ان کی تبلیغ کی وجہ سے قائم ہوئیں، اور ہمیشہ جب بھی کہتے اندر آنا ہوتا تو ہمیشہ یہ پوچھتے کہ خلیفہ وقت کا کیا حال ہے، بڑا محبت کا اظہار کیا کرتے تھے۔ کہتے ہیں اس محبت کی ایک مثال یہی ہے کہ ایم ٹی اے پر جو میری بچوں کے ساتھ کلاس ہوتی تھی، اردو زبان سے بالکل ناواقفیت کے باوجود بڑے انہماک سے دیکھتے رہتے تھے، جس میں سمجھ آ رہی ہوتی ہے، اور صرف یہی کہتے تھے کہ میرے لیے یہاں بیٹھنا اس مجلس میں، اس کو دیکھنا ہی بہت ایمان کا اور میں ترقی کا باعث بنتا ہے۔ مہمان نواز اور خاموش طبع تھے، لیکن جب جماعت کی خاطر بولنا پڑتا تھا تو پھر بہت جذباتی ہو کے بولتے تھے۔ ایک مکمل مبلغ تھے، غیر احمدیوں سے انفرادی اور اجتماعی طور پر کافی ناظرے اور سوال جواب کیے انہوں نے۔ پھر وہاں کے ایک اور مربی ہیں محب اللہ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ ان بزرگان کو ذاتی طور پر جانتا تھا، کیونکہ وہاں میں آج اکثر جاتا رہتا تھا۔ خلافت سے بے انتہا پیار کرنے والے، مہمان نواز، وفادار لوگ تھے۔ کہتے ہیں جب سارے جوان سارا دن کام پر ہوتے تھے تو یہ بزرگان مسجد کے سامنے بنے ہوئے چھپر پہ بیٹھ کر ایم ٹی اے دیکھتے رہتے تھے۔ کہتے ہیں کہ جب ان کی شہادت ہوئی ہے تو اس کے فوراً بعد مجھے ایک نوجوان کا فون آیا کہ اس طرح ہمارے بزرگوں کو شہید کر دیا گیا ہے۔ ان سے کہا گیا کہ اگر آپ احمدیت سے پیچھے ہٹ جائیں تو ہم آپ کو چھوڑ دیں گے، مگر انہوں نے شہادت کو ترجیح دی، اس نوجوان نے یہ بتایا۔ اس نوجوان کا کہنا تھا کہ اگر یہ لوگ ہم سب کو شہید کر دیں تو بھی ہم احمدیت سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ یہ تو صرف نو انصار تھے، اس لڑکے نے کہا، نوجوان نے کہا، یہ تو صرف نو انصار تھے، اگر ہم سب خدام لجنہ وغیرہ کو بھی شہید کر دے تو بھی ہم احمدیت نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ یہ روح ہے ان مخلصین میں، اس جماعت میں جو انہوں نے پیدا کی۔ یہ بڑوں کی تربیت ہو، ان کا نمونہ ہو، تو تبھی نوجوانوں اور عورتوں میں یہ جذبہ اور ایمان پیدا ہوتا ہے۔ لوکل مبلغ ہیں مائیگا تجان صاحب، کہتے ہیں کہ امام ابراہیم صاحب کو قتل کی دھمکیاں دی جا رہی تھیں، شہادت سے کچھ دن پہلے انہوں نے مجھ سے ذکر کیا کہ مجھے قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، یہ لوگ مجھے مار دیں گے۔ اس نے خلق کے بارے میں یہ کہتے ہیں، اپنی فیملی اور رشتہ داروں کے ساتھ بہت حسن سلوک سے پیش آتے، سب سے ہمدردی کرنا آپ کی عادت تھی، دوسروں کی خاطر قربانی کرنا اور جذبہ اثار دکھانا نمایاں اور صاف تھے۔ علاقے کے بہت معزز فرد تھے، لوگ آپ کی بہت عزت کرتے تھے۔ ابراہیم صاحب کوئی فیصلہ کرتے یا کوئی بات کہتے تو لوگ اس کی لاج رکھتے اور اسے مان لیتے۔ آپ کے شاگردوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، ان میں سے بعض دوسرے ہمسایہ ممالک میں امام اور معلم کے طور پر کام کر رہے ہیں، بورکینا فاسو میں بھی بطور معلم اور لوکل مشنری کام کر رہے ہیں بہت سارے۔ پھر کہتے ہیں کہ نیکی اور تقوی اور مسابقت بالخیر میں دوسروں کے لیے ایک نمونہ تھے، جب بھی باب جماعت کو کوئی تحریک کرتے تو سب سے پہلے خود اس میں حصہ لیتے، اگر مالی قربانی کی تحریک ہوتی تو سب سے پہلے خود شامل ہوتے، کبھی جماعتی کاموں میں، جلسہ جات میں، اجتماعات اور دیگر سرگرمیوں میں پیچھے نہیں رہے، پانچوں نمازوں کی ادائیگی مسجد میں کرتے، نماز تہجد کے پابند تھے۔ اگر کبھی کسی جماعتی سرگرمی میں موجود نہ ہوتے تو اس کا مطلب یہ تھا کہ یا تو بیمار ہیں یا سفر پر گئے ہوئے ہیں، جماعتی کاموں میں شرکت کے لیے کبھی اخراجات کی پرواہ نہ کرتے۔ ان کی دو شادیاں تھیں جن سے اللہ تعالیٰ نے ان کو 11 بچے عطا کیے۔
خالد محمود صاحب لکھتے ہیں مربی ہیں کہ اخلاص و وفا سے معمور تھے یہ لوگ, خلافت کے شدائی اور فدائی احمدی تھے. کہتے ہیں 2008 میں جب میں میرا دورہ ہوا ہے گھانا, کلب جوبلی کا سال تھا, میں نے گھانا کا دورہ کیا تھا, جلسے پہ وہاں گیا تھا, تو ہزاروں احمدی احباب بکینا فاسو اور مالی وغیرہ سے بھی آئے تھے مجھے ملنے کے لیے. اس موقع پر گھانا جماعت نے ضیافت اور رہائش کے انتظامات بھی اچھے کیے ہوئے تھے, لیکن اس کے باوجود چند احباب جو ڈوری سے آئے تھے, یہ لوگ بھی شامل تھے ان میں سے, ان میں وہ کھانا ملنے میں ان کو دیر ہو گئی یا کھانا نہیں ملا, پھر کافی دیر سے رات کو بازار سے منگوایا گیا اور دیا گیا. اس پر میں نے ان ربی صاحب کو کہا تھا, ان کی ملاقات ہوئی, کہ ان کو معذرت کر دیں میری طرف سے اور دلداری کریں. تو کہتے ہیں میں ان کے پاس فوراً گیا, معذرت کی, یہ آپ کو پیغام جب دیا تو الحاج ابراہیم صاحب صدر جماعت تھے, انہوں نے بیک وقت جب باقی لوگوں کے ساتھ کہا کہ خلیفہ کو ہم نے دیکھنے یہاں آئے تھے, ملنے آئے تھے, جب دیکھ لیا اور مل لیا تو ہماری تھکان اور بھوک ختم ہو گئی ہے, کوئی شکایت نہیں ہے, بلکہ ہم تو آپس میں بیٹھ کے اس ملاقات کا ہی ذکر کر رہے ہیں اور اس کا لطف لے رہے ہیں. بہرحال اس وقت مجھے بھی پریشانی تھی کہ اتنا لمبا سفر کر کے آئے ہیں, بہت سارے اس وقت سائیکلوں پر بھی آئے تھے اور ان کا انتظام نہیں ہوا, فوری انتظام کروانے کی کوشش کی گئی, لیکن دوسری طرف ان کا اخلاص و وفا ایسا تھا کہ حیران ہو گیا تھا. اس وقت بھی مجھے ان کا یہی پیغام ملا تھا اور میں حیران تھا اس وقت بھی کہ کیسے مضبوط ایمان کے لوگ ہیں یہ. معلم ہے الحاج محمود ڈیکو صاحب, یہ کہتے ہیں کہ شریف عہدے صاحب بینین کے دورے پر آئے تو امام صاحب بکینا فاسو سے بس پہ سوار ہو کے 1000 کلومیٹر کا سفر طے کر کے صبح 3 بجے, رات سفر کیا, صبح 3 بجے وہاں پہنچے, 30 گھنٹے کا تھکا دینا والا سفر تھا, وہاں سڑکیں بھی اچھی نہیں ہیں اور بڑے حشاش پشاد تھے, آگے پھر لمبا سفر کرنا تھا, وہ بھی کیا انہوں نے ساتھ ان کے, اور سب پروگرام میں مشاعرے میں شامل ہوئے. ایک جوش تھا ان کو جماعتی خدمت کا, مساجد دیکھ کر بکینا فاسو میں بینین میں بڑے خوش ہوتے تھے اور کہتے تھے یہ دیکھو, یہ بھی تو حضرت مسیح علیہ السلام کی سچائی کی دلیل ہے. اسی طرح غیر احمدیوں سے جو بحثیں ہوتی تھیں اس میں یہ عربی میں بڑی فصیح و بلیغ تقریریں کیا کرتے تھے. شریف عہدے صاحب کے ساتھ بھی تقریر ہو رہی تھی, ڈبیٹ ہو رہی تھی مولویوں کی, اس وقت انہوں نے کوئی غلط باتیں کی تو انہوں نے اٹھ کے جواب دینا چاہا غصے میں آ کے, تو ان کو جب خاموش کرایا گیا فوراً بیٹھ گئے. پھر غیر احمدیوں نے کہا کہ اچھا اگر تم لوگ سمجھتے ہو کہ ہم مسلمان ہیں تو ہمارے پیچھے نماز پڑھو, تو انہوں نے اس وقت کھڑے ہو کہا کہ جو ہمیں کافر کہتے ہیں ہمارے اور وقت کے امام کو قبول نہیں کرتے, یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھ لیں, یا تو یہ مان لو کہ حضرت مسیح علیہ السلام وقت کے امام ہیں تو ہم نماز پڑھ لیتے ہیں. بینین کے ایک ریٹائرڈ لوکل معلم ہیں, کہتے ہیں کہ خلیفہ وقت سے محبت کی ایک زندہ تصویر تھے, وہ کہا کرتے تھے کہ جب مجھے احمدی کا پیغام ملا پاکستانی مبلغ نے دیا, میں تو اسی دن سے احمدی ہو چکا تھا, میں نے یہ سیکھا ہے کہ دنیا کی فلاح صرف نظام خلافت سے وابستہ ہے اور یہی اصل راستہ ہے اور مرتے دم تک اس پر قائم رہوں گا. کہتے ہیں مولانا صاحب کو حقیقتاً جو انہوں نے کہا تھا وہ انہوں نے کر دکھایا. پھر بینین کے لوکل مولانا ہیں عیسیٰ صاحب, کہتے ہیں کہ میرا ایک لمبے عرصے سے ان سے تعلق تھا, ایک ایسے احمدی تھے جن کو کسی سے کوئی اختلاف نہ تھا, وہ حقیقی احمدی تھے, ایسے احمدی جو ہر عمل میں آگے تھے,
تبلیغ میں، چندے میں، ہر چیز میں اول تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی وجہ سے باقی آٹھ انصار بھی ان کے پیچھے لبیک کہتے ہوئے اپنی جانیں خدا کے حضور قربان کرنے والے بن گئے۔ پرنسپل جامعہ بوکینا فاسو لکھتے ہیں، کسی شخص نے خواب دیکھی، اس پر حضرت خلیفہ مسیح رابعہ نے ان کو یہ لکھ کے بھیجا امیر جماعت کو کہ خواب مبارک ہے اور اس کا مطلب ہے کہ ملک کی مٹی قبول حق کے لیے زرخیز ہے، اور میرے دورے کے بعد انشاءاللہ صداقت کو قبول کر کے نور سے چمک اٹھے گی، خدا کرے کہ ایسا ہی ہو۔ میرا خیال دورہ تو نہیں ہوا کیونکہ میرا بیگا وہاں، میں دورے پہ گیا تھا بہرحال 2004 میں۔ اس کے بعد کہتے ہیں آپ نے بھی لکھا کہ اس کے بعد کہ مجھے پورا یقین ہے کہ بوکینا فاسو کی سرزمین پر احمدیت کا جو بیج بویا گیا وہ جلد دائمی پھل لائے گا۔ بوکینا کے لوگ حقیقتاً بڑے عظیم لوگ ہیں اور مجھے خوشی ہے کہ خدا نے ان کو احمدیت کے نور سے منور کیا ہے۔ میں نے جو بیداری جماعت بوکینا کے افراد میں دیکھی ہے وہ حیرت انگیز ہے۔ امید ہے کہ اگلے 2-3 سالوں میں اس دورے کے عظیم الشان نتائج ظاہر ہوں گے اور جماعت تیزی سے ترقی کرے گی انشاءاللہ۔ تو یہ میں نے اپنے دورے کے بعد ان کو لکھا تھا۔ افریقہ کی جماعتوں میں بوکینا فاسو کے الحمدیوں میں نے ایک خاص بات دیکھی ہے کہ ملاقات کے وقت ہر ایک کی یہ کوشش ہوتی تھی کہ مجھ سے گلے لگے، اور پھر ان لوگوں کی محبت جو تھی وہ بھی دیکھنے والی ہوتی تھی۔ پرنسپل صاحب لکھتے ہیں کہ آج مہدی آباد کے مخلصین نے غیر معمولی قربانی دے کر حقیقتاً بڑے عظیم لوگ ہیں پر مور تصدیق کر دی جو آپ نے لکھا تھا۔ دوسرے الحسن اکمالی آئل صاحب ہیں، ان کی شہادت کے وقت عمر 71 سال تھی، پیشے کے لحاظ سے کسان ہیں، 1999 میں احمدیت قبول کی، گاؤں کے ابتدائی احمدیوں میں سے تھے، ابراہیم صاحب کے ساتھ مل کر ڈوری مشن میں جانے والی تحقیقاتی وقت میں شامل تھے۔ جب سے اپنے بیعت کی اخلاص اور وفا میں ترقی کرتے چلے گئے، خلافت کے ساتھ بہت اخلاص کا تعلق رکھتے تھے، نماز با جماعت کے پابند، تہجد گزار، چندہ جات میں باقاعدہ، اپنی فیملی کے لیے اپنے پیچھے ایک نیک نمونہ قائم کیا۔ مجموعی طور پر آپ نے جماعت کے لیے جان، مال اور وقت کی جو قربانی کی وہ غیر معمولی ہے۔ یہ آپ بوکینا فاسو کی 4-5 زبانیں بولتے تھے، مختلف جو مقامی زبانیں ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا حلقہ احباب پورے ملک کی جماعتوں میں تھا۔ جلسہ سالانہ کے موقع پر دوسرے ریجن سے آنے والوں کے ساتھ ان کی زبان جاننے کی وجہ سے بہت گھل مل کر رہتے تھے، لوگ آپ کو بہت پسند کرتے، ان کی محفل میں بیٹھ کر محظوظ ہوتے، جب بھی جماعت کی طرف سے کوئی تاریخ ہوتی اس میں آگے بڑھ کر حصہ لیتے۔ گزشتہ سال جماعت کی طرف سے وقف عارضی کرنے کی تاریخ ہوئی تو مہدی آباد جماعت میں سے سب سے پہلے آپ نے نام لکھوایا۔ ثانیہ مہدی آباد میں آپ کے جڑواں بھائی مکرم حسین اکمالی آئل صاحب کی بھی شہادت ہوئی۔ حسین اکمالی آئل جو ان کے جڑواں بھائی ہیں، یہ بھی جیسا کہ بتایا جڑواں بھائی، ان کی عمر بھی 71 سال تھی، انہوں نے بھی 1999 میں بیعت کرنے کی توفیق پائی، اپنے گاؤں کے ابتدائی احمدیوں میں سے تھے، الحاج ابراہیم صاحب کے ساتھ ڈوری مشن میں جا کر تحقیق کرنے والے گروپ میں شامل تھے، اس وقت مہدی آباد میں بطور زعیم انصار اللہ خدمت کی توفیق پا رہے تھے، انصار بھائیوں کو بہت اچھے طریقے سے منظم کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے، ان کو جماعتی پروگراموں اور سرگرمیوں میں متحرک رکھتے اور تربیت کے متعدد پروگرام منعقد کرواتے رہتے، مسجد کی صفائی اور دیگر مقامات پر کار عمل کرواتے، چند اجاد میں باقاعدہ اور پانچوں نمازیں مسجد میں ادا کرنے کی پابندی کرتے، نماز تہجد باقاعدہ ادا کرنے والے تھے۔ ثانیہ مہدی آباد میں جیسے پہلے ذکر ہو چکا ہے ان کے جڑواں بھائی اور بھی شہید ہوئے تھے، ایک دن دنیا میں آئے اور ایک دن ہی دنیا سے گئے۔ حمید عبد الرحمٰن صاحب، ان کی 67 سال عمر تھی، پیشے کے لحاظ یہ بھی کسان تھے، 1999 میں انہوں نے بھی احمدیت قبول کی، دل کے بہت صاف، بہت حلیم طبع تھے، ہمیشہ جماعتی پروگراموں میں حصہ لینے والے،
صفحے اول میں شمار ہوتے تھے. کسی پروگرام سے غیر حاضر ہوتے تھے سمجھا جاتا کہ یقیناً کوئی بہت اشد مجبوری یا بیماری ہوگی, ورنہ غیر حاضر نہیں ہوتے تھے. ابراہیم صاحب, امام ابراہیم صاحب کے مددگار ساتھیوں میں سے تھے. اپنی فیملی کو بھی نظام جماعت کے ساتھ جڑے رہنے اور جماعتی پروگرام میں شرکت کی تلقین کرتے رہتے. خلافت احمدی کے ساتھ وفا کا تعلق تھا. بہت سا وقت مسجد میں گزارتے, ایم ٹی اے پروگرام دیکھتے رہتے, خاص طور پر خطبہ بہت باقاعدگی سے اور توجہ سے سنتے. سلے آگ ابراہیم, شہادت کے وقت ان کی عمر 67 سال تھی. پیشے کے اعتبار سے یہ بھی کسان تھے. نماز باجماعت کے بہت پابند, باقاعدگی سے چندہ ادا کرنے والے, مجلس انصار اللہ کے متحرک رکن کارکن تھے اور جماعت کے بہت مخلص تھے. ابراہیم صاحب کے دست راست اور مددگار تھے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے صاحب علم تھے. مذہبی اور علمی گفتگو کرنا آپ کی عادت تھی. جب بھی انصار اور ممبران جماعت میں علمی گفتگو ہو رہی ہوتی, آپ ایسی محفل میں پائے جاتے. بہت حلیم اور شریف طبیعت کے مالک تھے. ہر چھوٹے بڑے کی ساتھ حسن سلوک کرنا آپ کے اوصاف میں تھا. جلسہ سالانہ یا کسی اجتماع پر جاتے ہوئے اگر دیکھتے کہ کسی کے پاس کرایہ کی رقم نہیں ہے یا کم ہے, تو اپنی طرف سے اس کی مدد کر دیتے تاکہ وہ بھی شامل ہو جائے. ان دنوں میں, اس سال ڈوری کے علاقے سے نکل کر سفر کرنا بہت ہمت کا کام تھا, کیونکہ ہر طرف دہشت گردوں نے اپنی دہشت پھیلائی ہوئی تھی. لیکن اس کے باوجود تمام خطرات کے کچھ دیکھتے ہوئے بھی مہدی واسطے دسمبر کے آخری ہفتے میں ہونے والے جلسہ سالانہ بکینا فاسو میں شامل ہوئے. پھر عثمان آگسودے صاحب ہیں. ان کی عمر 69 سال تھی. مخلص اور جانسار احمدی تھے. جماعت کے لیے مال اور وقتی قربانی کرنے والے تھے, اور آخر پر اللہ تعالیٰ نے جان کی قربانی کی بھی توفیق عطا فرما دی. مہدی آباد کی مسجد کی تعمیر کے وقت پانی لے کر آتے اور تعمیر کے کام میں مسلسل تعاون کرتے, بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے. نمازوں کے بہت پابند تھے, چندہ دینے میں باقاعدہ تھے. جو کچھ کما کے لاتے پہلے اس سے چندہ کی رقم ادا کرتے. کیا ایسی سوچ رکھنے والے پیسے کے لالچ میں بیعت کرتے ہیں جیسا کہ مخالفین کہہ رہے ہیں؟ پیشے کے اعتبار سے آپ ایک تاجر تھے. جوتے فروخت کا کاروبار کرتے تھے. کسی پاس اگر جوتا خریدنے کی استطاعت نہیں تھی یا رقم کم ہوتی, تو پھر بھی اسے خالی ہاتھ نہیں جانے دیتے تھے. کسی کو ننگے پاؤں واپس نہیں جانے دیا. اگر رقم نہیں ہے یا کم ہے تو کہتے کوئی بات نہیں, بعد میں دے دینا. پھر آگ علی آگ, علی آگ مگوئل, یہ 1970 میں پیدا ہوئے. انہوں نے اپنے والد صاحب کے ساتھ 1999 میں احمدیت قبول کی. پیشے کے اعتبار سے کسان تھے. جماعت احمدیہ بلارے کے موزن تھے. جب کچھ عرصہ قبل دہشت گردی کی وجہ سے ان کو اپنے گاؤں سے نقل مکانی کرنی پڑی, تو انہوں نے مہدی آباد میں سکونت اختیار کر لی. بہت مخلص احمدی تھے. نمازوں اور چندہ جات میں باقاعدہ تھے, اور جماعت کی تمام سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے تھے. پھر موسیٰ گدراہی, شہادت کے وقت ان کی عمر 53 سال تھی. یہ بھی کھیتی باڑی کے کام کرتے تھے اور جماعت کے کاموں میں ہمیشہ پیش پیش رہتے. احمدی ہونے سے قبل وہابیہ فرقہ کے بہت سرگرم رکن تھے. نمازوں کی بہت پابندی کرنے والے, تہجد باقاعدگی سے ادا کرنے والے. مغرب کی نماز پر مسجد میں آتے تو عشاء کی نماز پڑھ کر ہی واپس گھر جاتے. مغرب اور عشاء کا وقت مسجد میں گزارتے اور ذکر الہی میں مصروف رہتے. ان کے متعلق ہر کوئی گواہی دیتا ہے کہ ایک حقیقی مومن اور مخلص فدائی احمدی ہونے کا عملی نمونہ تھے. مجھے دعائیہ خطوط بھی باقاعدہ لکھتے تھے یہ, اور کہتے تھے میں بھی اخلی وقت کے لیے باقاعدہ دعا کرنے والوں میں کرنے والا ہوں. پھر نویں آگ عمر آگ عبد الرحمٰن, ان کی شہادت کے وقت عمر 44 سال تھی. سب سے چھوٹی عمر کے تھے جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے. 1999 میں 20 سال کی عمر میں انہوں نے احمدیت قبول کی. اس کے بعد جماعت کے ساتھ تعلق اور وفا میں ترقی کرتے چلے گئے. جماعت مہدی آباد کے بہت مخلص اور فدائی ممبر تھے. امام ابراہیم صاحب کے دست راست تھے. مہدی آباد کے نائب امام الصلاۃ بھی تھے. جب دہشت گرد مسجد میں داخل ہوئے
تو انہوں نے امام ابراہیم صاحب کا پوچھنے کے بعد پوچھا کہ نائب امام کون ہے؟ تو انہوں نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے بتایا کہ میں ہوں۔ آپ ہمیشہ مسجد میں آنے والے اولین افراد میں سے ہوتے، بہت خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کیا کرتے تھے، نماز تہجد کی پابندی کرنے والے تھے، مسجد میں اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے کر آتے اور ان کی تربیت کا بہت خیال رکھتے، اور یہ مجھے خط لکھنے میں بھی بڑی باقاعدگی تھی، ان میں بھی سائیکل چلانے کے بہت ماہر تھے، اور پورے علاقے میں سفر کیا کرتے تھے لمبے لمبے، چار دفعہ ڈوری سے 265 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے واگا ڈوگو خدام الانبیاء کے اجتماع میں شامل ہوئے۔ 2008 میں خلافت جوبلی کے جلسے میں بکینا فاسو سے گھانا سائیکلوں پر جانے والے قافلے میں بھی شامل تھے۔ یہ ہر لفظ کے ساتھ آگ کا لفظ استعمال ہوا ہے، وہ وہاں جو مجھے سمجھا ہوں میں ان کی رپورٹوں سے، وہ یہی ہے، اس کا مطلب ابن کے ہیں کہ فلاں کا بیٹا، آگ فلاں کہ فلاں آدمی، فلاں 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 کا بیٹا، ابن فلاں۔ بہرحال ان کے بارے میں مزید یہ لکھتے ہیں کہ جب 8 افراد کو شہید کیا جا چکا تو آخر پر آگ عمر آگ عبد الرحمٰن صاحب رہ گئے۔ اپنی عمر کے لحاظ سے سب سے چھوٹے تھے۔ دہشت گردوں نے ان سے پوچھا کہ تم جوان ہو، احمدیہ سے انکار کر کے اپنی جان بچا سکتے ہو؟ تو انہوں نے بڑی شجاعت سے جواب دیا کہ جس راہ پر چل کر میرے بزرگوں نے قربانی دی ہے، میں بھی اپنے امام اور بزرگوں کے نقش قدم پر چل کر ایمان کی خاطر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس پر آپ کو بہت بے دردی سے چہرے پر گولیاں مار کر شہید کیا گیا۔ بکینا فاسو میں عمومی طور پر حالات خراب ہیں، دہشت گرد بہت سارے علاقوں میں دندناتے پھر رہے ہیں۔ کچھ دن قبل قائد صاحب مجلس دینیا آئے تھے مرکز میں، سینٹر میں، اور انہیں مشن ہاؤس میں، اور انہوں نے بتایا کہ میری گاؤں میں پرچون کی دکان ہے۔ ایک دن دہشت گردوں میں سے ایک ان کی دکان پر آیا، یہ بالکل دوسرا علاقہ ہے، اور کچھ خریدنے کے لیے آیا، پھر ادھر ادھر دیکھتا رہا، حضرت مسیح علیہ السلام اور خلفاء کی تصاویر وہاں لگی تھیں ان کی دکان پہ۔ اس نے قائد صاحب سے پوچھا یہ کون ہے، کن کی تصویر تم نے دکان پہ لگائی ہوئی ہے؟ تو قائد صاحب نے جواب دیا کہ یہ مسیح ماؤد اور ان کے خلفاء کی تصاویر ہیں۔ کہنے لگا کہ مسیح ماؤد نہیں بلکہ مسلمانوں میں سے کچھ لوگوں نے اکٹھے ہو کر ایک گروپ بنا لیا ہے، یہ وہی لوگ ہیں اور یہ لوگ کافر ہیں۔ اور جانے سے پہلے قائد کو کہا، دھمکی دے کر گیا کہ یہ تصاویر یہاں سے اتار لو، ورنہ اگلی دفعہ جب میں آؤں گا اور یہ موجود ہوئیں تو پھر تمہارا بہت برا حال ہوگا۔ لیکن بہرحال قائد صاحب نے وہ تصویر ادھر لگی رہنے دیں۔ کچھ دن کے بعد وہ دوبارہ آیا کچھ خریدنے کے لیے، دیکھا کہ تصاویر ادھر لگی ہوئی ہیں، دیکھ کے چلا گیا۔ تو کہتے ہیں قائد صاحب نے ہمیں یہ واقعہ بتایا اور 7 اور تصاویر بھی طلب کی ہیں۔ اب یہ ڈرنے کے بجائے انہوں نے کہا اور بتائیں، میں اور جگہ پہ لگاؤں گا تصویریں۔ اب یہ سارا علاقہ ایک لمبے عرصے سے ان دہشت گردوں کے کنٹرول میں ہے اور حکومت کا وہاں کنٹرول کوئی نہیں۔ اس کا علاقے کا بارڈر جو ہے وہ مالی سے ملتا ہے، یہ دوسری طرف ہے، ڈوری کا علاقہ نائجر سے ملتا ہے، تو پورا بیلٹ جو ہے ایک علاقہ تقریباً اس طرح قبضے میں ہے۔ بہرحال یہ احمدیت کے چمکتے ستارے ہیں، اپنے پیچھے ایک نمونہ چھوڑ کر گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں اور نسلوں کو بھی اخلاص و وفا میں بڑھائے۔ دشمن سمجھتا ہے کہ ان کی شہادتوں سے یہ اس علاقے میں احمدیت ختم کر دے گا، لیکن انشاءاللہ پہلے سے بڑھ کر احمدیت یہاں بڑھے گی اور پنپے گی۔ انتظامیہ کو وہاں جو ہے امیر صاحب بھی وہاں حکمت عملی کے ساتھ تبلیغی پروگرام بنانا چاہیے، جہاں جو کہ ان لوگوں کی تسلی بھی کرانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صبر اور حوصلہ بھی دیتا رہے، لواحقین کو، اور ان کے بزرگوں نے جس مقصد کے لیے اپنی جان کے نذرانے پیش کیے ہیں اس کی اہمیت کو سمجھنے کی بھی ان کو توفیق عطا فرمائے۔ بہرحال ایک حکمت اور منصوبہ بندی سے اب وہاں کام کرنا ہوگا ہمیں۔
इस बारे में पहले ही मैं कह चुका हूँ, उनको जाएं। शहदा के ख़ानदानों की ज़रूरत पूरी करने के लिए, उनको पांव पर खड़ा करने के लिए खिलाफत राबिया से भी एक फ़ंड कायम है सैयदना बिलाल फ़ंड के नाम से, जिसमें से शहदा के लिए खर्च किया जाता है। आजकल इस वाक़े के बाद बाज़ लोग इंफरादी तौर पर भी और तंजीमें और जमात भी ज़रूरियात पूरी करने के लिए कुछ रकमें भेज रही हैं, ये उनके लिए है। हालांकि जब फ़ंड एक कायम है तो सबको चाहिए कि अपनी रकमें जो भी देना चाहते हैं सैयदना बिलाल फ़ंड में जमा करवाएं और फिर बता दें कि हमने ये रकमें जमा करवाई हैं और ख़ास तौर पर हमारा मकसद जो डोरी के और मेहदीआबाद के शहदाएँ उनके लिए खर्च करना है। तो बहरहाल मरकज़ उसके मुताबिक फ़ैसला कर लेगा। मरकज़ ने तो चाहे रकमें आएँ या ना आएँ, इन लोगों की ज़रूरियात का ख्याल रखना है और पूरा करना है और करेगा इंशाल्लाह। लेकिन लोग जो देना चाहते हैं वो इस फंड में सैयदना बिलाल फ़ंड में जमा करवाएँ रकमें। और ये कोई इन शहदा के ख़ानदानों पर एहसान नहीं है, बल्कि हमारा फ़र्ज़ है कि इनकी ज़रूरियात का ख्याल रखें और उन्हें पूरा करें। आखिर मैं हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का एक दुआ पेश करता हूँ। आप फरमाते हैं, ये मत ख्याल करो कि खुदा तुम्हें ज़ाया कर देगा। तुम खुदा के हाथ का एक बीज हो जो ज़मीन में बोया गया। खुदा फरमाता है कि यह बीज बढ़ेगा और फूलेगा और हर एक तरफ से इसकी शाखें निकलेंगी और एक बड़ा दरख्त हो जाएगा इंशाल्लाह। बस मुबारक वो जो खुदा की बात पर ईमान रखे और दरमियान में आने वाले इब्तलाओं से ना डरे, क्योंकि इब्तला का आना भी ज़रूरी है ताकि खुदा तुम्हारी आजमाइश करे। बस ये कुर्बानी करने वाले तो इस आजमाइश में पूरे उतरे, अब पीछे रहने वालों का भी अपने ईमान और यकीन में बढ़ने का इम्तिहान है। अल्लाह ताला इनको भी तौफीक दे और हमें भी तौफीक दे कि हम अपने ईमान और यकीन में कामिल रहें। अल्लाह ताला इन शहदा के मुकाम को बुलंदतर फरमाता चला जाए, इनकी कुर्बानियों को वो फल फूल लगाए जिसके नतीजे में हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकी तालीम को जल्द अज़ जल्द दुनिया में हम फैलता देखने वाले हों, जहालत दुनिया से ख़त्म हो और खुदा वाहिद की हकीकी बादशाहत दुनिया में कायम हो जाए। इन शहदा के जनाजों के साथ मैं पढ़ाऊँगा अभी नमाजों के बाद दो और मुखलसिन के जिक्र जनाजे भी हैं, जिनमें से एक डॉक्टर करीमुल्ला ज़ीरवी साहब हैं जो सूफ़ी खुदाबख्श ज़ीरवी साहब के बेटे थे, अमेरिका में रहते थे ये। 4 जनवरी को इनकी वफ़ात हुई 83 साल की उम्र में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला के फ़ज़ल से मौसी थे। इनके वालिद सूफ़ी खुदाबख्श साहब ने 17 साल की उम्र में 1928 में कादियान जाकर खलीफ़त सानी के हाथ पर बैत की थी। करीमुल्ला ज़ीरवी साहब हज़रत मलिक सैफुर्रहमान साहब के दामाद भी थे, बड़े इल्मी आदमी थे, बाज़ कुतुब भी इन्होंने लिखी हैं, जमाती खिदमत की भी उन्होंने बहुत तौफीक मिली है। अल्लाह ताला इनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए। दूसरा जनाजा है ज़ीरवी साहब की एहलिया का, अमतुल लतीफ़ ज़ीरवी साहब, जो करीमुल्ला ज़ीरवी साहब की एहलिया थी, अमरीका में रहती थी, और मलिक सैफुर्रहमान साहब की बेटी थी ये। ये 6 जनवरी को अपने मियाँ की वफ़ात के 2 दिन बाद 78 साल की उम्र में वफ़ात पा गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मरहूमा मौसिया थी, और जैसा कि मैंने कहा मलिक सैफुर्रहमान साहब की बेटी थी, कि वालदा का नाम तुलसी शौकत था, जो मुदीर रही हैं रसाला मिसबा रबा की। उनकी पैदाइश कादियान की है, बड़ी इल्मी दौक रखने वाली खातून थी, पढ़ी लिखी थी, MSc किया हुआ था, जमाती खिदमत की भी इनको तौफीक मिली। अल्लाह ताला मरहूमा से भी मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए। इनके भाई मलिक मुजीबुर्रहमान साहब अपनी बहन और बहनोई के बारे में लिखते हैं कि बहुत मोहब्बत करने वाला जोड़ा था, जिन्होंने बहुत मुशक्क़तें बर्दाश्त की लेकिन कभी किसी चीज़ के बारे में कोई शिकायत नहीं की। मैंने उन्हें कभी किसी के बारे में कोई मनफी गुफ्तगू करते नहीं देखा।
دونوں علم کے گہرے سمندر تھے، زندگی کے آخری لمحات تک ہر کسی کے ساتھ محبت کرنے والے، ان کی ضروریات کا خیال رکھنے اور بے پناہ پیار و محبت کرنے والے تھے۔ ماشاءاللہ بڑی بھرپور اور بہترین زندگی گزاری، اپنے معاشرہ اور ماحول میں دوسروں پر نہایت مثبت اثر ڈالنے والے اور اچھا رسم و رسوم رکھنے والے بزرگ انسان تھے۔ اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت الرحم کو سلوک فرمائے۔ الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر۔